فاصلوں کو خدا را مٹا دو، جالیوں پر نگاہیں جمی گئے جمی گئے، جالیوں پر نگاہیں جمی گئے، اپنا جلوہ اسی میں دکھا دو، آسلازوں اپنا جلوہ اسی میں دکھا دو، جالیوں پر نگاہیں جمی گئے جمی گئے، جالیوں پر نگاہیں جمی گئے، غاصُ الاعظم ہو غاصُ البرا ہو، غاصُ الاعظم ہو غاصُ البرا ہو، نور ہو نور خیر البرا ہو، کیا بیان آپ کا مر مشکل کشا ہو، آج دیدار اپنا کرا دو، غاصُ الاعظم آج دیدار اپنا کرا دو، جالیوں پر نگاہ جمی ہے، ایک مجرم سیاہکار ہوں میں، ایک مجرم سیاہکار ہوں میں، ہر خطا کا سزا وار ہوں میں، سمجھ کر جلا دو، غاصُ الاعظم ایک دیا گیا، سمجھ کر جلا دو، جالیوں پر نگاہیں جمی ہے، شدت غم سے گھبرا گیا، شدت غم سے گھبرا گیا، ایسے جینے سے تنگ آ گیا ہوں، ہر طرف آپ کو ڈھونڈتا ہوں، ہر طرف آپ کو ڈھونڈتا ہوں، اور ایک ایک سے یہ پوچھتا سنا دو،
فریاد میری سن رہے ہیں وہ فریاد میری خاک ہوگی نہ برباد میری میں کہیں بھی رہوں شاہ جیلا میں کہیں بھی رہوں شاہ جیلا روح پہنچے گی بغداد میری مجھ کو پرواز کے پر لگا دو حوصلہ مجھ کو پرواز کے پر لگا دو جالیوں پر نگاہ جالیاں سامنے ہیں اس تصور کے ساتھ جالیاں سامنے ہیں اس سے پہلے کا شعر پڑھوں جالیاں سامنے وجد میں آئے گا سارا عالم وجد میں آئے گا سارا عالم جب پکاریں گے یا غوث اعظم وجد میں آئے گا سارا عالم وجد میں آئے گا سارا عالم وجد میں آئے گا سارا عالم جب کو نکل آئیں گے جالیوں سے وہ نکل آئیں گے جالیوں سے اور قدموں میں گر جائیں گے ہم پھر کہیں گے کہ بگڑی بنا دو حوصلہ پھر کہیں گے کہ بگڑی بنا دو جالیوں پر نگاہ سارے اشعار سننے کے بعد اب یہ شعر سنو ہر شعر کا ایک وقت ہے یہ سارے بات آپ نے سنے اشعار سنے اس کے بعد ادیب رائے پوری کیا کہتے ہیں کہتے ہیں کہ فکر دیکھو خیالات دیکھو یہ عقیدت یہ جذبات دیکھو میں ہوں کیا میری اوقات دیکھو کیا میری اوقات دیکھو سامنے کیسی ہے ذات دیکھو اپنے سر کو ادیب اب جھکا دو اپنے سر کو ادیب اب جھکا دو نگاہ